میاں صاحب کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے ریلیف نہ مل سکا۔ طبی بنیادوں پر سزا معطلی اور ضمانت کی درخواست مسترد۔ نواز شریف کوٹ لکھپت جیل کے مہمان رہیں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے دو رکنی بینچ نے محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ نواز شریف جناح اسپتال سے دوبارہ کوٹ لکھپت جیل منتقل۔ شہباز شریف اور مریم نواز کی جناح اسپتال میں میاں صاحب کی عیادت۔ مریم نواز کا فیصلے پر رد عمل دینے سے گریز۔ صحافیوں کے سوالات پر خاموش رہیں۔ شہباز شریف بولے، ابھی فیصلے کا جائزہ لے رہے ہیں، اپنا قانونی حق استعمال کریں گے۔ سرکاری ٹی وی کی وجہ سے تبدیلی سرکار میں دراڑیں۔ فواد چودھری کہتے ہیں سینٹ کمیٹی نے بھی کہہ دیا ایم ڈی پی ٹی وی کو فارغی سمجھے۔ نئی ملحق کے بعد سینیٹر فیصل جاوید نے بھی فواد چودھری کے بیان کی تردید کر دی۔ کہا کمیٹی نے ایسا کوئی فیصلہ نہیں کیا، وزیر اعظم معاملے کو خود دیکھ رہے ہیں، تنازع کا حل بھی وہی نکالیں گے۔ اور کراچی کی ملیر جعفر طیار سوسائٹی میں 3 منزلہ عمارت منہدم، 3 لاشیں اور 4 زخمیوں کو نکال لیا گیا۔ ملبے تلے مزید افراد کے دبے ہونے کا خدشہ۔ ریسکیو اہلکاروں نے سینسرز کی مدد سے انسانی جانوں کی تلاش شروع کر دی۔ ایس بی سی اے نے بلڈنگ گرنے کا ذمہ دار مکان مالک کو قرار دے ڈالا۔